بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين وهو خير ناصرين ومعين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حضرات، جیسا کہ ہم پورے آزاد چینل نے اور ہم نے بھی آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ انشاءاللہ ماہ مبارکہ رمضان کی ہر تاریخ میں معصوم علیہ الصلاۃ والسلام سے وارد ہونے والی دعائیں اور ان کا ترجمہ اور قدرے ان دعاؤں کے کلمات کی تشریح بھی آپ کی خدمت میں عرض کی جائے گی. سب سے پہلے میں اپنے سبھی ناظرین کو ماہ مقدس یعنی ماہ رمضان المبارک کی تہ دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں. اللہ ہم سب کے لیے یہ مہینہ ہر لحاظ سے مفید و مبارک قرار دے. آئیے پہلی ہی تاریخ کی دعا جو معصوم علیہ الصلاۃ والسلام سے وارد ہے، جناب ابن عباس سے روایت ہے کہ جناب رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ہر روز کی دعاؤں میں اللہ نے بڑی فضیلت رکھی. آئیے دعا کا آغاز کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم اجعل صیام فیہ صیام الصائمین وقیام فیہ قیام القائمین. ترجمہ یہ ہے، میرے اللہ اس مہینے میں ہمارے روزوں کو ان کے روزے جیسا قرار دینا کہ جو روزہ رکھنے والے لوگ تھے. یعنی صحیح معنوں میں یہ اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ وہ لوگ کے جو حقیقی روزہ دار تھے ان کے روزوں کے جیسے ہمارے روزے کو بھی معبود قرار دینا. یعنی روزہ صرف اور صرف بھوک اور پیاس سے ہی متعلق نہیں ہے، بلکہ چونکہ روزہ ایک معنوی عبادت ہے اور وہ روزہ کے جو حقیقی طور پر روزہ رکھنے والوں نے ہیں، اس طریقے سے معبود ہمارے روزے کو کیا ہے ہمارے لیے قرار دینا. وقیام فی ہے قیام القائمین، میرے اللہ اس مہینے میں ہمیں شب زندہ داری کی توفیق عنایت فرمانا، یعنی رات کو تیری بارگاہ میں تیرے حضور میں اپنی عبادت کی توفیق بھی عنایت فرمانا. کیسی؟ قیام القائمین، اس طریقے کی عبادت اور اس طریقے کا قیام کی جیسا قیام کرنے والوں نے کیا ہے، یعنی جنہوں نے واقعی تیری عبادت کی ہے، دل و جان سے جنہوں نے تیری عبادت کی ہے، وہ لوگ کی جنہوں نے تیری حقیقت میں عبادت کی ہیں، ان جیسی عبادت اور شب زندہ داری کی توفیق میں آئے. اب یہ غضب کا جملہ ہے امام علیہ الصلوۃ والسلام کا، موسوم علیہ الصلوۃ والسلام کا غضب جملہ ہے. ارشاد فرماتے ہیں پہنی فیہ النوم الغافلین، ارے اللہ ہماری تنبیہ کرنا اس مہینے میں کس چیز سے؟ عن النوم الغافلین، غفلت زدہ لوگوں کی نیند کے حوالے سے. یعنی ارے اللہ اس مہینے میں ہمیں غفلت سے بیدار رکھا. یہ سب سے اہم پہلو ہے اس دعا کا، کہ جہاں اللہ نے یہ فرمایا کہ اللہ سے معصوم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نبہنی فیہ النوم الغافلین، میرے اللہ ہمیں خواب غفلت سے بیدار رکھا، غافل نہ ہونے کا. یقیناً غفلت ہی سب سے بڑا مرض ہے، سب سے بڑی بیماری کا. ہم
غافل ہوئے نہیں کہ ہمارا سارا کیا گھر جو ہے وہ کیا ہے خراب, غافل ہوئے نہیں کہ سب کچھ خراب. آگے ارشاد فرماتے ہیں معصوم علیہ الصلوۃ والسلام, وہب لی جرمی فیہ یا الہ العالمین, اور اے میرے اللہ اس مہینے میں ہمارے گناہوں کو بخش دینا, اے ساری دنیا کے پروردگار ہو پرورش کرنے والے, بے شک وہی دعاؤں کو قبول کرنے والا بھی ہے, وہی گناہوں کو معاف کرنے والا بھی ہے. پھر آگے ارشاد فرماتے ہیں, واف عنی یا عافیاً عن المجرمین, اور اے معاف کرنے والے, گناہوں کو معاف کرنے والے, مجرموں کو معاف کرنے والے, ہمیں بھی ہمارے گناہوں سے درگزر کر دینا, ہمارے گناہوں کو بھی بخش دینا, ہمارے گناہوں کو بھی معاف کر دینا. بے شک اللہ ہی کیا ہے مجرموں کے گناہوں کو معاف کرنے والا ہے, وہی گناہگاروں کے گناہوں سے درگزر کرنے والا ہے. معصوم علیہ السلام فرماتے ہیں, معبود اس مہینے میں ہمارے گناہوں کو بھی درگزر کر دینا. بے شک یہ بات سب جانتے ہیں کہ جب کوئی مقدس موقع آتا ہے تو رحمت پروردگار جوش میں آتی ہے اور بندوں کے لیے کیا ہے رحمتوں کے دروازے کو کھول دیتی ہے. روایتوں میں موجود ہے کہ حضور سرور کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ جیسے ہی ماہ مبارک رمضان نمودار ہوتا ہے, اللہ اپنے رحمت کے دروازوں کو آسمان سے زمین کی جانب کھول دیتا ہے اور اسے آخر شعبان تک کھلا ہی رکھتا ہے. بندوں کے اوپر رحمتیں, بندوں کے اوپر نظر عنایت, بندوں کے اوپر احسانات, بندوں کے اوپر کرم, بندوں کے اوپر معافی, بندوں کے لیے مغفرت, بندوں کے گناہوں کے سلسلے میں تو اس نے توبہ کی, اس کے جو ہے وہ قبولیت وغیرہ وغیرہ, دعاؤں کی قبولیت, یہ سب کیا ہے بہت آسان ہوتی ماہ مبارک رمضان میں. ایک خاص بات کی طرف توجہ دلا دیں وہ یہ کہ جہاں بھی آپ کسی بھی معصوم علیہ الصلوۃ والسلام سے کوئی دعا وارد دیکھیے گا تو عام طور سے دعاؤں کا آغاز ہوتا ہے لفظ اللہم سے, کلمہ اللہم سے دعا کا آغاز ہوتا ہے. کبھی غور کیا ہے کہ یہ اللہم کیا مطلب ہے, یہ اللہم کیا ہے؟ ائمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام نے دعاؤں کے سلسلے میں جو آداب بیان فرمائے ہیں, جو تاکیدات کی ہیں, جو طریقے بتلائے ہیں, ان میں یہ ہے کہ جب بھی بندہ دعا کرے اللہ کی بارگاہ میں تو ضروری ہے کہ اللہ سے اس کے صفات کا حوالہ دے کر کے دعا کرے, اس کی جو صفتیں ہیں اس ان صفتوں کا حوالہ دے کر کے اللہ سے بندہ دعا کرے. یہی آئمہ معصومین نے تعلیم دی کہ بندہ اللہ کو اس کے صفات کے ذریعے سے آواز دے. وجہ یہ تاکہ بندے کی دعاؤں میں اثر پیدا ہو. کہتا جب دعا میں اثر پیدا ہوگا تو قبولیت میں آسانی ہوگی اور یقیناً جو ہے وہ اللہ کی بارگاہ تک یہ دعا پہنچے گی بھی. لیکن ایک اور اہم بات کا خیال کریے کہ کوئی ایسی دعا اللہ کی بارگاہ میں نہ کریں جو اس کی بارگاہ اور اس کی ملکوتیت کے شایان شان نہ ہو, بلکہ دعا کرتے وقت اللہ کی بارگاہ میں اس بات کا خیال ضرور کریں, اس بات کی طرف توجہ ضرور کریں کہ ہم اللہ سے ان چیزوں کے بارے میں دعا کریں, وہی مانگیں کہ جو اس کی بارگاہ اور اس کی شان, اس کی ذات اور اس کے مقام کے شایان شان ہوں. وہ علی اعلی ہے, لہذا دعائیں بھی کیا ہیں بلند مفاہیم کی ہونی چاہیے, بلند مقاصد کے لیے اللہ سے دعا کرنی چاہیے, نہ یہ کہ جو ہے وہ اللہ سے ایسی باتوں کے بارے میں جو ہے وہ دعا کی جائے کہ جو اللہ کے ذات والا صفات کے خلاف ہو, یا اس کے شایع نشان نہ ہو, یا اس کے بارگاہ ملکوتی و بارگاہ مقدس میں جو ہے وہ کیا ہے اس
قابل نہ ہو تو وہاں تک جا سکے. سادہ الفاظ میں بیان کریں تو دعائیں وہ مانگیے کہ جو اللہ پسند کرتا ہے. خدا پسند دعائیں کیجیے. اور سادہ الفاظ میں بیان کریں تو وہ دعائیں ہم کریں کہ جنہیں فرشتے اللہ کی بارگاہ میں ہنسی خوشی لے بھی جائیں کہ معبود تیرے بندے نے یہ تجھ سے طلب کیا. ایسا نہ ہو کہ وہ باتیں اللہ کی بارگاہ میں جا کر کے جو ہے وہ پیش کریں اور وہ باتیں جا کے اللہ وہ چیزیں اللہ کی بارگاہ میں جا کے مانگیں کہ جنہیں فرشتے بھی اللہ کی بارگاہ میں لے جانے سے کیا ہے تعامل کریں. اس لیے کہ بندہ تو اللہ کے شایان شان اس کی عظمت کے بارے میں پوری طریقے سے واقف نہیں, لیکن فرشتے تو واقف ہیں. ایسا کوشش کریں کہ ایسی دعائیں کریں کہ جو اللہ کی بارگاہ تک پہنچ سکیں اور اسے فرشتہ لے بھی جا سکے اور وہ قبول بھی آسانی سے ہو سکیں. بس میرے عزیزو, اس دعا کے ذریعے سے ہم اپنی گفتگو کو تمام کرتے ہیں کہ اللہ ہم سب کو ماہ مبارک رمضان میں ان دعاؤں کے ساتھ ساتھ اور وہ بہت ساری دعائیں کہ جنہیں معصوم علیہ الصلوۃ والسلام نے تاکید فرمایا ہے کہ ماہ مبارکہ رمضان میں ضرور انجام دی جائیں. مثال کے طور پر دعا مجیر ہے, دعا جوشن کبیر ہے, دعا افتتاح ہے جن کے پڑھنے کے لیے بہت تاکید کی گئی ہے, دعا کمیل ہے, دعا توسل ہے, یا اس طریقے کی بہت ساری دعائیں ہیں جن کے لیے تاکید کی گئی ماہ مبارک رمضان میں بالخصوص دعا جوشن کبیر, دعا افتتاح اور دعا مجیر ضرور پڑھیں. اور آپ سے یہ التماس ہے کہ ان دعاؤں میں ہمیں ہمارے والدین, ہماری اولاد, اعزاء اقربا, ہمارے ہمسایہ اور پڑوسی, احباب, ملک اور ملک میں رہنے والے لوگ, ان سب کو بھی اپنی دعاؤں میں فراموش نہ کریے گا. بآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, بسم اللہ الرحمن الرحیم, ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی, یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, اللہم صل علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم.